अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं मोहम्मद अनस हमज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलिएगा ताकि हमारे चैनल की हर अपडेट आपको मिलती रहे। ओके, तो आज की जो वीडियो है, आज की वीडियो होने वाली है अगेन शॉपिंग से रिलेटेड। आज मैं क्योंकि जो है ना हार्बिन शहर में हूँ चाइना के, और हार्बिन शहर जो है अपनी सर्दियों के मामले में जो है ना मशहूर है कि यहाँ पे जो है ना बहुत ख़तरनाक किस्म की सर्दी आती है। मतलब अगर मैं कंपेयर करना चाहूँ तो हम जो है ना अंटार्कटिका की जो है ना वेदर से कंपेयर कर सकते हैं हार्बिन के वेदर को। सर्दियों में जो है ना यहाँ पर 35, 30, -30 यहाँ तक भी टेम्परेचर जाता है। तो जब इतनी ज़्यादा सर्दी होती है तो आप पाकिस्तान से जो है ना आइटम्स, क्लोथ्स वगैरह जो है ना वो सर्दियों के लिए पहनने के लिए वो नहीं ला सकते हो, बिकॉज़ हमारे कंट्री में इतनी सर्दी नहीं होती जितनी सर्दी यहाँ होती है। तो उसके लिए फिर हमें यहीं से ही जो है ना आइटम्स परचेज़ करने पड़ते हैं। तो आज निकला हूँ मैं उन्हीं आइटम्स को परचेज़ करने के लिए, और जो है ना देखते हैं क्या आगे किस तरीके का जो है ना एक्सपीरियंस रहता है, शॉपिंग एक्सपीरियंस, और बजट किस तरीके का पड़ता है। लेट्स सी। तो उसी में ही जो है ना आपको वीडियो में बताऊंगा कि किस तरीके से जो है ना मतलब जो भी एक्सपीरियंस रहता है। स्टे ट्यून विद अस। जो ट्रांसपोर्ट का मोड हमने यूज़ किया है वो जो है ना सबवे किया है, और सबवे से जाना हमने प्रेफर किया है। तो आपको हम दिखाएंगे। सबवे इज़ लाइक जैसे हमारी जो है ना पाकिस्तान में मेट्रो रन करती है, इसी तरीके से ये जो है चाइना की जो है वो सबवे रन करती है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप जो है ना सबवे में जब आते हो तो आप क्या करते हो कि आप जो है ना अपना जो अलीपे का टिकट जो होता है, अलीपे का जो QR कोड होता है, यहाँ पे अलीपे का एप्लीकेशन है जिसके थ्रू आप मेट्रो में जो है ना आप मेट्रो को बुक कर सकते हो। तो उसमें आप QR कोड जो है ना जैसे स्कैन करते हो मशीन में, और जहाँ से आपका सफ़र स्टार्ट होता है वहाँ से आपका जो है ना इनिशियल स्टेज होता है। अभी अगर हम जो है ना दाइफंग के सबवे स्टेशन से जो है ना हम आए हैं और हमने यहाँ पे QR कोड को स्कैन किया है, तो जहाँ भी हम एग्ज़िट में जो है ना उस QR कोड को दोबारा अगर स्कैन करेंगे तो हमारा एग्ज़िट होगा, और उस डिस्टेंस में जितने भी हमारे जो भी चार्जेस होंगे वो चार्जेस हमारे डिडक्ट हो जाएंगे। और ये जो है ना हमारी ट्रेन जो है मेट्रो ट्रेन वो आ चुकी है, और अब इसमें हम जाएंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा यहाँ पे रश है लोगों का, क्योंकि चाइना मशहूर ही अपनी जो है ना पॉपुलेशन की वजह से है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है ना डिफरेंट लाइंस बनी हुई है। कुछ येलो लाइंस हैं, कुछ रेड हैं, कुछ ऑरेंज हैं। तो हर लाइन की जो है ना अपनी एक मीनिंग होती है। तो ये क्योंकि एक काफ़ी बड़ा मेट्रो स्टेशन है तो हम जो है ना हमें अपनी लाइंस को फॉलो करना होता है यहाँ पे कि अभी हम किस लाइन में हो, हमें जो है ना किस लाइन में जाना है। तो उसके लिए जो है ना हम क्योंकि दाइफंग स्ट्रीट पे थे, और अभी जो है ना हम हमारी जो लाइन थी वो थी लाइन 3। अभी हमें जो है ना लाइन 1 पे जो है ना अपने आप को ट्रांसफ़र करना है, और लाइन 1 जो है वो रेड लाइन से शो की गई है। तो इसको फॉलो करते हुए हम जो है ना अपने नेक्स्ट स्टेशन की तरफ जाएंगे, जहाँ से जो है हम अपने जो है ना नेक्स्ट स्टेशन पे जाके लाइन को स्विच करके नेक्स्ट मेट्रो जो है ना उस पर बैठेंगे, और फिर उसके बाद अपनी जो भी डेस्टिनेशन होगी, हमारा जो फाइनल स्टॉप होगा वहाँ पे लैंड करेंगे। इस तरीके से इन्होंने जो है ना हर स्टेशन पे मेंशन किया हुआ होता है कि किस स्टॉप के बाद जो है ना नेक्स्ट स्टॉप कौन सा होगा। तो अभी जो हम इस वक्त जिस स्टॉप पे हैं उसका नाम है ताइपिंग चाओ। तो ताइपिंग चाओ के बाद जो नेक्स्ट स्टेशन होगा वो हार्बिन इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी का होगा।
طریقے کا ہمارے پاس میپ موجود ہوتا ہے جس کو فالو کرتے ہوئے ہم اپنی لائنز کو جو ہے نا دیکھتے ہیں اور اس کے اکارڈنگ جو ہے نا ہم اپنی جو بھی مطلب ڈیسائیڈ کر دیں گے ہمیں کیسے جانا ہے. اور یہ ہماری جو ہے نا ٹرین آ چکی ہے اور اب ہم اپنے جو ہے نا نیکسٹ ڈیسٹینیشن جو ہے ہمارا اس کو پک کریں گے اور پھر سوئچ کریں گے نیکسٹ اسٹاپ پہ اپنے. اور جو ہے نا یہاں سے اس سے بھی جو ہے نا آپ پتہ لگا سکتے ہیں کہ آپ اس وقت کون سے اسٹیشن پہ اور آپ کا جو نیکسٹ اسٹیشن ہوگا وہ کون سا ہو سکتا ہے. کیونکہ اس وقت ابھی ہم تیپنگ چاؤ پہ ہیں تو یہاں پہ تیپنگ چاؤ لکھا آ رہا ہے. جب تیپنگ چاؤ سے ہم نکلیں گے اور نیکسٹ اسٹیشن کی طرف جائیں گے تو پھر جو ہے اس کا نام ہمارا جو ہے نا یہاں پر آ جائے گا. تو ہمارا جو نیکسٹ اسٹیشن ہے وہ ہاربن انجینئرنگ یونیورسٹی ہے. تو جیسے ہم تیپنگ چاؤ سے جو ہے نا ڈپارچر کریں گے تو پھر ہمارا یہاں پہ نیکسٹ اسٹیشن لکھا ہوا آ جائے گا. یہ دیکھیں یہ اس طریقے سے جو ہے نا تمام اسٹیشنس کا اس میں اسٹاپ کے بارے میں لکھا ہوا ہے. اور یہ جو یہ لائن ہے لائنس کے بارے میں بھی لکھا ہوا ہے کہ کس اسٹیشن سے آپ جو ہے نا لائن کو سوئچ کر سکتے ہیں. تو جو ہمارا اسٹیپ جو ہمارا اسٹیشن تھا اس اسٹیشن پر ہم آ گئے ہیں اور ابھی ہمیں جو ہے نا ایگزیکٹ پوائنٹ کو ڈھونڈنا ہے کہ کہاں سے ایگزیکٹ کرنا ہے. اور جو ہمارا انٹرنس پوائنٹ تھا وہاں سے لے کر یہاں تک اب تک جتنا بھی ٹائم ہوگا اس میں ہم جو ہے نا جو بھی مطلب ڈسٹینس ہم نے کور کیا ہوگا اس کے اکارڈنگ جو ہے نا ہمارا جو بھی یہ چائنیز یوان ہوگی وہ ہمارے جو ہے نا چارج ہو جائے گی. یہ جو ہے نا مطلب آٹومیٹک سسٹم ہوتا ہے کہ جتنا جب آپ کا انیشیل اسٹیج تھا انیشیل پوائنٹ تھا اور جو آپ کا فائنل پوائنٹ ہے جہاں سے آپ ایگزٹ کر رہے ہو اس کے درمیان جتنا بھی ڈسٹینس ہوگا اس کے اکارڈنگ جو ہے نا آپ کے چارج ہوں گے. تو ابھی جو ہے ہم ایگزٹ کی طرف جا رہے ہیں اور پھر اپنا جو ہے نا QR کوڈ ہم ایگزٹ پہ جو ہے نا اسکین کریں گے اور ہمارے جو بھی چارجز ہوں گے وہ ڈیٹیکٹ ہو جائیں گے. پاکستان کا سلام الزام آئے تو مسکراتا ہے سچائی سے سب کو دکھاتا ہے ٹورنامنٹ میں روبر دیتا ہر کراؤڈ کو جنون چڑھا دیتا حاجے اسامہ حاجے اسامہ ہر میچ بھی دھماکہ حاجے اسامہ حاجے اسامہ جوش کا طوفان اسٹیڈیم کا ارمان. اوکے تو مارکیٹ جو ہے نا گھوم رہے ہیں سرچ میں اپنی تلاش میں چیزوں کی, لیکن چیزیں ڈھونڈنا تھوڑا سا مشکل ہے. سیم پرابلم وہی چائنیز لینگویج آتی نہیں ہے ابھی اور سیکھنے کی ضرورت ہے. ایک جو ہے نا ایک دکان پر گئے تھے تو اس نے بھی یہی بولا ہے جو ہے نا آنٹی نے کہ بیٹا چائنیز لینگویج سیکھو. گوگل ٹرانسلیٹر کا جو ہے نا استعمال کرتے ہوئے جو ہے نا شاپنگ کر رہے ہیں. تو ابھی 150 RMB کی جو ہے نا ایک پینٹ اور جو ہے نا ایک 2 پینٹ بیسیکلی جو ہے نا لیے ہیں. وہ بھی اس نے 160 پہلے RMB کہا تھا باقی کے بعد جو ہے نا 150 کا اس نے جو ہے مجھے دیا. تو ابھی ڈفرینٹ جگہوں سے جا کے پتہ کریں گے. سردیوں کے کپڑے بھی بکس لینے ہیں اور ان کا یہ کہنا تھا کہ بھائی آپ ہمارے پاس جو ہے نا اکتوبر کے مڈ میں یا پھر نومبر میں آنا, پھر ہم آپ کو سردیوں کے کپڑے دیں گے. تو اب جو ہے نا دوسری کسی مارکیٹ پہ جاتے ہیں, وہاں دیکھتے ہیں کہ اگر ہمیں جو ہے نا ہمارے مطلب کی چیزیں مل سکتی ہے یا نہیں. مجھے میرے سائز کے تو شوز نہیں مل رہے, لیکن میں نے سوچا کیوں نہ یہ والا لے لیا جائے, پورا کا پورا میں ہی اس میں سما جاؤں گا. اوکے تو جو ہے نا اب ہم جا رہے ہیں واپس اپنے گھر کی طرف اور اب جا کے جو ہے نا مطلب پورے راستے جب جو ہم لوگ آئے نا اس ٹائم سیٹ ملی اور اب جا کے جو ہے نا بیٹھنے کے لیے سیٹ ملی ہے. اور کیونکہ ابھی جو ہے نا سپتمبر کا مہینہ ہے اور ابھی اس لیول کی سردی جو ہے نا اسٹارٹ نہیں ہوئی ہے جس طریقے کی میں نے آپ کو بتائی تھی ویڈیو کے اسٹارٹنگ میں. تو اب ایسی بات ہے جب اتنی سردی ہوئی نہیں ہے تو ہمیں اس مطلب اس طریقے کے جو ہے نا کلوتھس بھی نہیں ملے, بٹ کچھ شاپنگ ہم نے کر لی ہے
تو اب یہ ہے کہ باقی شاپنگ پھر کبھی کریں گے جب وہ آئٹمز آ جائیں گے ہمارے جو کہ ہم لینے کے لیے نکلے تھے۔ ہم آ چکے ہیں اپنی یونیورسٹی میں واپس، اور صبح نکلے تھے، مطلب صبح تو خیر نہیں، 11:30 یا 12 بجے کے ٹائم پہ نکلے تھے، اور ابھی اس وقت جو ہے نا دن کی دھوپ ہو گئی نکل رہی ہے، اور کچھ شاپنگ جو ہے نا کر لی ہے، اور اب سوچ رہے ہیں کہ کینٹین جائیں یونیورسٹی کی، اور وہاں سے جو ہے نا کینٹین سے اپنی کھانا کھائیں، پھر اس کے بعد اپنی ڈومیٹری میں جائیں گے۔ تو اسی کے ساتھ ویڈیو کا ہوتا ہے اختتام۔ آپ کو اس ویڈیو میں کوئی بھی چیز اگر اچھی لگی ہو، یا آپ کے ذہن میں کوئی بھی کسی قسم کا فیڈ بیک ہو، تو کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کے ذہن میں کسی بھی قسم کا کوئی سوال ہو یا کوئی بات ہو، واٹ ایور یو وانٹ ٹو سے، یو کین رائٹ ان دی کمنٹ سیکشن۔ ملتے ہیں ہم آپ سے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔